नवाज शरीफ किसी ज़रूरी बात के लिए आपको अपने साथ घर लेकर जाना चाहते थे। देखो मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, ऐसा करो तुम रात को आ जाना। देखिए इनकार ना कीजिएगा, एक बहुत ही ज़रूरी बात करनी है। अभी आप जवाब भी ना दे पाए थे कि नवाज शरीफ ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और हाथ बांधकर खड़ा हो गया। आप चारों न चार गाड़ी में बैठ गए। नवाज शरीफ के चेहरे पर खुशी के तासुरात नमूदार हो गए। उसने दूसरी जानब से आकर ड्राइविंग सीट संभाली और एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा दी। घर पहुंचे, गेट खुला हुआ था। गाड़ी पोर्च में खड़ी की और मुलाजमों को हुक्म दिया कि कोई भी मिलने आए तो कहना साहब मसरूफ़ हैं, ख़बरदार जो किसी ने डिस्टर्ब किया। कमरे में दाखिल होते ही नवाज शरीफ ने बिजली की तेज़ी से दरवाजे की चुटकी चढ़ा दी और खिड़कियों के पर्दे बराबर करने लगा। कई लम्हे खामोशी में ही गुजर गए। वो झिझकते हुए बोला, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। दरअसल चंद दिन कबल वेम्बले लंदन कॉन्फ्रेंस ने नवाज शरीफ को काफ़ी मुतासर किया था। अरब व अजम के उलमा और सियासी कायदीन और हज़ारों सामीन की मौजूदगी ने नवाज शरीफ को किसी बड़ी गलत फहमी में मुब्तला कर दिया था। अपनी पूरी ज़िंदगी में नवाज शरीफ ने किसी बड़े से बड़े लीडर को भी इस शान व शौकत के साथ दियार गैर में अपने माजी, हाल और मुस्तकबिल की मनसूबा बंदी के लिए फ़िक्रमंद नहीं देखा था। नवाज शरीफ दोबारा गोया हुआ, मेरी एक दरख्वास्त है, क्या आप सच सच बताएंगे? वो चौंक उठे, आखिर बात क्या है? उसने तेज़ी से बोलने की कोशिश की, अल्फाज आगे पीछे हो गए। भई पहले सुकून से बात तो समझाओ, तुम कहना क्या चाहते हो? उसने एक गहरी सांस बाहर निकाली और इसी रफ्तार से बोला, आप हज़रत इमाम मादी तो नहीं? आप एकदम चकरा से गए। जिस्म पर एक लम्हा के लिए लर्जा तारी हो गया। तुम्हारा दिमाग तो दुरुस्त है। देखिए नाराज़ ना हो, मेरी पूरी बात तो सुन लें। देखिए हम आपको एक मुद्दत से देख रहे हैं। हमारे घर में दिन रात आपकी बातें होती हैं। अब्बा जी ने घाट घाट का पानी पिया है। उन्हें मालूम है कि हर शख्स के बिकने का एक रेट होता है। इन चंद सालों में वो आपको हर तरह से आजमा चुके हैं, मगर आपने हर पेशकश को हमेशा ठुकरा दिया। जंग जैसे दूर दराज इलाके से वेम्बले लंदन तक का सारा सफ़र हमारे सामने है। इस मुख्तसर अरसे में आपने बग़ैर किसी माली सपोर्ट के जिस तरह मिनहाजुल कुरान का आलमगीर सतह पर नेटवर्क फैलाया, उसे देखकर हमारी फैमिली वर्ता हैरत में है। मैं खुद हुकूमत में हूँ। तमाम एजेंसियाँ हर तरह की तहकीक कर चुकी हैं। किसी भी अंदरूनी या बैरूनी लाबी से आपका ताल्लुक साबित नहीं हुआ। आखिर वो कौन सी कुव्वत है जो आपकी पुश्त पर है? तुम कहना क्या चाहते हो? आपने बात काटते हुए गुस्से से पूछा। अक्ल के नाखून लो, ये बात करके तुमने ना सिर्फ अपना ईमान खतरे में डाल दिया है, बल्कि मुझे भी गुनाहगार कर रहे हो। हज़रत इमाम महदी का ताल्लुक खिता अरब से होगा। वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालिदा का नाम आमना होगा, जबकि मेरे वालिद का नाम फरीदुद्दीन और वालिदा का नाम खुर्शीद बेगम है। नवाज शरीफ हैरानगी से उन्हें देखने लगा। इसी हैरानगी की वादियों से हकीकत की दुनिया में वापस लाने की खातिर आप मजबूत लहजे में बोले, कलमा दोबारा पढ़ो। जी, जो मैं कह रहा हूँ वो करो। नवाज शरीफ ने जल्दी से कलमा पढ़ा। आपने हाथ मिलाया और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आए। एक तरफ नवाज शरीफ का एतकाद इस इंतहा पर कि इमाम महदी का मर्तबा देने के लिए बेताब, तो दूसरी जानिब वो वक्त भी आता है जब सब ताल्लुक, सब अकीदतें एक इनकार की नज़र हो जाती हैं। आप नवाज शरीफ को हैरत की वादियों में छोड़कर कमरे से बाहर निकल आए। आपकी ज़िंदगी कभी भी जमूद का शिकार नहीं रही। आपने हर दौर में लहू गर्म रखने की खातिर जुल्म से जंग की, वो जंग जो एक मरतबा फिर पाकिस्तान पर मुसल्लत कर दी गई थी। ज़ियाउल हक के दौर में कई मरतबा आपको वफाकी वजारतों की पेशकश हुई, मगर आपने हर दफ़ा इनकार किया। मुस्तफ़वी इनकलाब की वो मंजिल जिसके हसूल की खातिर आपने अपने मुर्शिद सैयदना पीर ताहिर अलाउद्दीन अल गिलानी अल कादरी अल बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैत की, जिस मंजिल के हसूल के लिए आपने शबाना रोज़ मेहनत की, वो मुस्तफ़वी इनकलाब किसी सियासतदान, किसी मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर का मरहून मिन्नत ना था।
اس لیے آپ نے ہر پیشکش کو ٹھکرا کر اپنی جدوجہد کو اپنے زور و بازو پر جاری رکھا۔ مارشل لا کا دور ختم ہوا، نام نہاد جمہوریت کا دور شروع ہو گیا۔ عوام سمجھے شاید اذیتوں کا دور ختم ہو گیا، مگر ان بیچاروں کو کیا معلوم کہ اصل لمحات تو اب شروع ہونے والے ہیں۔ بینظیر بھٹو نے گورنمنٹ سنبھالتے ہی اپنے اصل کارکنوں کو نظر انداز کر کے نااہل افراد کو وزارت، مشاورت اور سفارت کی کرسیوں پر بٹھا دیا۔ غریب نوجوانوں کو بے روزگاری کے جہنم میں تڑپتے چھوڑ کر سفارشی جیالوں کو ترجیح دی جانے لگی۔ سرکاری نوکریاں ریوڑیوں کی طرح اپنے حواریوں میں بانٹی جانے لگیں۔ برطانیہ میں پاکستانی سفارت خانے میں میٹرک پاس دفعہ 302 کے مجرم کو کمرشل اتاشی جیسے عام عہدے پر فائز کر دیا گیا۔ بینظیر بھٹو بذات خود ایک ذہین خاتون تھیں، مگر بیوروکریسی نے جاگیرداروں اور وڈیروں کی دم پر پاؤں رکھتے ہوئے بینظیر کی ساری ذہانت کو جہالت کی قبروں میں دفنا دیا۔ مرکز اور صوبے ایک دوسرے کے سامنے آن کھڑے ہوئے۔ بالکل جنگ کا سا سماں پیدا ہو گیا۔ صوبہ پنجاب پر نواز شریف کا قبضہ تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب طاہر القادری اور شریف فیملی کے تعلقات میں پہلی دراڑ پڑی۔ نواز شریف نے اس موقع پر آپ کو پنجاب پر اپنا قبضہ مضبوط کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہا۔ آپ کے تشخص کو پارا پارا کرنے کے لیے مہینوں قائل کرنے کی کوششیں کی گئیں۔ آپ کی انقلابیت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے لیے پرانے تعلقات کے واسطے دیے جانے لگے۔ آپ کے 37 سالہ نظریات کے محل کو پاش پاش کرنے کے لیے نوٹوں کی بوریوں کے منہ کھولے جانے لگے۔ اتفاق مسجد کے ممبر کو نواز شریف کی حمایت کے پلیٹ فارم کے طور پر استعمال کرنے کے لیے آپ پر دباؤ ڈالا جانے لگا۔ قارئین، آپ نے سیاست میں چھانگا مانگا کا تذکرہ سن رکھا ہوگا۔ چھانگا مانگا میں رکھے گئے زر خرید MPA حضرات کی برین واشنگ کے لیے منتیں کی جانے لگیں۔ محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف ٹھوس مواد مہیا کرنے اور انہیں بد چلن مغربی تہذیب کی دل دادا ثابت کرنے کے لیے ہر طرح کا مواد مہیا کرنے کی یقین دہانیاں کروائی جانے لگیں، مگر آپ کا ایک ہی جملہ تھا۔ میاں صاحب، آپ کو یاد ہوگا اتفاق مسجد میں لیکچر دینے سے پہلے ہمارے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا۔ اس معاہدے کی روح سے ہم نے یہ بات واضح کی تھی کہ نہ آپ ہم سے کسی چیز کے روادار ہوں گے اور نہ ہی ہم آپ سے کسی قسم کی سپورٹ کے طلبگار ہوں گے۔ آپ کو خریدنے والے شرمندہ ہو گئے اور آپ نے شریف فیملی کو عین عروج کے زمانہ میں چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ آخری خطبے والے دن آپ نے شریف برادران کو خصوصی طور پر مسجد پہنچنے کے لیے کہا۔ شریف برادران کے چہروں پر تشویش کے سائے لہرا رہے تھے۔ آپ نے میاں شریف کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنے سابقہ اچھے تعلقات، محبت و اخوت کے رشتے کا حوالہ دے کر 7 سالوں کا جو ایک ساتھ تھا اس کے ٹوٹنے کا سبب بتایا کہ یادیں رہ جائیں گی، لہٰذا آج میں اس ممبر پر کھڑے ہو کر آپ کی پوری فیملی سے سوال کرتا ہوں کہ اگر میں نے گزشتہ 7 سالوں میں آپ سے ایک پائی بھی وصول کی ہو یا تحریک کے نام پر چندہ، سیمنٹ، سریا یا کوئی بھی مالی مدد لی ہو تو آپ بتا سکتے ہیں۔ شریف برادران کی آنکھیں جھکی ہوئی تھیں۔ یہ بہت ضروری ہے، کہیں ایسا نہ ہو کل میرے جانے کے بعد مجھ پر کسی بھی مالی معاونت لینے کا الزام لگا دیا جائے۔ لوگ حیران پریشان تھے کہ ماجرا کیا ہے۔ شریف برادران کی آنکھوں میں ندامت کے آثار تھے۔ وہ کافی دیر ممبر پر کھڑے رہے، اپنے سوال کا جواب سننے کے لیے بےتاب تھے، مگر نہ تو جواب آنا تھا اور نہ آیا۔ نوٹ: اس اتفاق مسجد کا آخری خطاب آج بھی انٹرنیٹ پر 2 شکلوں میں موجود ہے۔ ایک کانٹ چھانٹ کر کے شریف برادران کی طرف سے پھیلایا گیا، جبکہ دوسرا اصلی حالت میں یہ آپ کا اتفاق مسجد میں آخری دن تھا۔ آپ دروازے کی طرف چل پڑے۔ لوگوں کی سانسیں سینوں میں رکی ہوئی تھیں۔ دروازے کے قریب پہنچے تو یکا یک ایک شخص سائیڈ سے نمودار ہوا۔ اس نے ہاتھوں میں آپ کے جوتے پکڑ رکھے تھے اور یہ میاں شریف صاحب تھے۔ اقتدار کا لالچ، مال و دولت کی حرص انسان سے کس طرح کے مقدس تعلقات چھڑوا دیتی ہے۔
کون کون سی مقدس مجالس سے محروم کر دیتی ہے۔ گزرے سالوں کی میاں شریف فیملی کی مجالس کی ویڈیوز آج بھی سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں۔ وہ دیکھیے، اور آج قوت و اقتدار کے بام عروج پر پہنچنے کے بعد شریف فیملی کی حالت دیکھیے۔ طاہر القادری کا ہر گزرتا دن قربت الہی، رضائے الہی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لبریز ہے۔ مگر وہ جنہوں نے طاہر القادری پر ایک بار نہیں بارہا قاتلانہ حملے بھی کروائے، کردار کشی کی انتہا کی، پورے اخبارات کے رنگین صفحات پر جعلی کہانیاں چھپوائیں، خوابوں اور بشارتوں کے جھوٹے قصے اخبارات میں چھپوائے، ان پر انشاءاللہ آئندہ اقساط میں بات ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔